نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرا نام حکیم قاری عرفان سعید السعید دواخانے سے حاضر ہوں ناظرین امید ہے آپ بالکل خیریت سے ہوں گے اور اپنے گھروں میں خوش خرم ہوں گے الحمدللہ آج آپ دوستوں کے لیے ایک نیا نسخہ پیش کروں گا جو رسولی کے حوالے سے ہے اکثر خواتین کو رحم کے اندر رسولی ہوتی ہے اور رسولی جس عورت کو ہو اس سے جب مرد ہم بستری کرے گا تو رحم کے اندر درد ہوتا ہے یہ علامات میں سے ہے اس کے علاوہ حیض بے وقت آنا یعنی اس کی تاریخ اگر 20 تاریخ ہے تو حیض 15 تاریخ سے شروع ہو جاتا ہے اور اس کے علاوہ حیض جن کو زیادہ آتا ہے اور بار بار تکلیف ہوتی ہے ان کے لیے بہترین اور اعلیٰ دوا ہے یا حیض آنے سے پہلے کچھ دن درد ہوتا ہے پھر جا کے حیض آتا ہے تو یہ چند علامات ہیں جو اندر رسولی ہوتی ہے اور رسولی جب ختم ہوگی تو پھر جا کے حمل ٹھہرتا ہے ورنہ حمل ٹھہرنا بھی ممکن نہیں ہے تو رسولی کا علاج پہلی فرصت کریں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد نرینہ سے نوازے رسولی بہت خطرناک چیز ہے اور یہ بہت ساری بیماریوں کو جنم دینے والی چیز ہے حمل کا زیادہ تر نہ ٹھہرنا اس کی خاص وجہ ہے اس کے لیے بہترین فارمولا بہت آسان سب سے پہلے آپ نے ایک گلاس گرم پانی لینا ہے اور شہد آپ کے پاس ایک چمچہ ہو جب آپ پانی گرم کریں تو اس کے اندر 2 سے 3 عدد چھوٹی الائچی کا پاؤڈر ڈال دیں وہ اس کو ابالیں اچھے طریقے سے پھر پانی کو چھاننا نہیں ہے بالکل پانی اپنی حالت میں ہو وہ الائچی بھی اس کے اندر ہو پھر 1-2 چمچے شہد ڈال کے صبح نہار منہ استعمال کروائیں انشاءاللہ یہ رسولی ختم ہوگی اور اس کے علاوہ مر مکی آپ 100 گرام لیں اور حلوہ 50 گرام نیم کے پتے 100 گرام ان کے کوٹ کر بہترین پاؤڈر بنا کر پانی کے ساتھ گولیاں بنا لیں جب یہ گولیاں تیار ہو جائیں صبح دوپہر شام کو ایک ایک گولی کھلائیں چند دن کے استعمال سے انشاءاللہ یہ رسولیاں ختم ہوں گی اور رحم کے اندر درد بھی ختم ہوگا حیض آنے سے پہلے جو تکلیف ہوتی ہے وہ تکلیف بھی ختم ہوگی اور مباشرت کرتے وقت اگر تکلیف ہوتی ہے عورت کو وہ تکلیف بھی ختم ہوگی یہ بہت کامیاب اور اعلیٰ نسخہ ہے اور دیسی ہے اور بہت آسان ہے بچے دانی کو بھی مضبوط بناتا ہے اور حمل ٹھہرنے میں بہت مدد دیتا ہے لہذا اس کو آپ ضرور استعمال کریں انشاءاللہ اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے اس دوائی بنانے میں پریشانی ہے تو آپ ہمارے دوا خانے سے یہ دوا منگوا سکتے ہیں ہمارا واٹس اپ نمبر ہے 03-01-77-23-133 امید ہے آج کا ہمارا یہ پروگرام آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک بروقت پہنچتی رہے اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اللہ حافظ